अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खैबर 88 में मैं हूं आपकी मेज़बान फातिमा नाज़िश। आज प्रोग्राम में बात होगी एक मरतबा फिर से खैबर पख्तूनख्वा में होने वाली एक बड़े दहशतगर्दाना हमले पर। बाजोड़ में कल हमला हुआ, जो सियासी जमात का एक जलसा हो रहा था, एक वर्कर कन्वेंशन था और बड़ी तादाद में उसमें लोग शरीक थे। खुदकुश हमला हुआ है जिसमें अब तक की इतलात के मुताबिक 54 अफराद शहीद हुए हैं जबकि 150 के करीब जख्मी हैं। इस वक्त अगर आपको सूरत हाल बताते चलें तो मुख्तलिफ अस्पतालों में जख्मी ज़ेर इलाज हैं। लीडिंग अस्पताल पेशावर में 16 जख्मी इस वक्त मौजूद हैं जिनमें से एक की हालत जो है वो तशवीशनाक बताई जा रही है। CMH अस्पताल पेशावर में 10 जख्मी मौजूद हैं। इसी तरह अगर आपको बताते चलें तो तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में इस वक्त 21 जख्मी ज़ेर इलाज हैं। साथ ही साथ जो डिस्ट्रिक्ट अस्पताल खार है बाजोड़ का, वहाँ पर भी जख्मी मौजूद है जिनका इलाज मुआवजा किया जा रहा है। खैबर पख्तूनख्वा ही क्यों हर दफ़ा निशाना बनता है, क्यों इस सूबे की आवाम को दहशतगर्दी का ईंधन बनाया जा रहा है, इस मौजू पर आज बात करने के लिए हमारे साथ पेशावर स्टूडियो में हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हज़रत खान मोहम्मद, और उनके साथ हमें पेशावर स्टूडियो में ही ज्वाइन किया है रिफ़तुल्लाह औरंगज़ई साहब ने। हमें वीडियो कॉल पे ज्वाइन कर रहे हैं खैबर न्यूज़ के नुमाइंदे बाजोड़ से जाहिद जान। सबसे पहले हम कॉल पर मौजूद है हमारे साथ जाहिद जान साहब, उनको लेंगे और उनसे पूछेंगे कि उन्होंने कल क्या देखा, क्योंकि वर्कर्स कन्वेंशन में वो खुद भी वहाँ मौजूद थे। अस्सलाम वालेकुम जाहिद जान साहब। जाहिद जान साहब, आप मुझे सुन सकते हैं? शुक्रिया मैम, प्रोग्राम में वक्त। जाहिद जान साहब, पहले तो अपनी खैरियत से आगाह कीजिएगा। आप भी कल वर्कर कन्वेंशन में मौजूद थे जिस वक्त खुदकुश हमला हुआ, क्या आप वहीं थे और आप खुद बाहिफाजत हैं? पहले तो हमारे नाजरीन को आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं ये बताता चलूं कि मैं वर्कर कन्वेंशन से थोड़ी दूरी पर था और इसमें हमारा एक भाई, हमारा एक निजी टीवी के साथ कैमरामैन, वो जख्मी हुआ था। बाकी अल्लाह ने खैर किया है, हम खैरियत से हैं। चलें, ये बताइएगा कि कल जो वाकया हुआ आपने क्या देखा, उस वक्त क्या सूरत हाल थी? जो वीडियोस हमारे सामने आई हैं, जो फुटेजेस हम देख रहे हैं, तस्वीर सामने आ रही हैं, इंतहाई अंधोनाक हैं, करबनाक हैं और दर्दनाक हैं। क्या माहौल था उस वक्त? जैसे कि जो धमाका था उससे पहले की सूरत हाल बताइएगा। अगर मैं आपको पूरी डिटेल में बताता चलूं कि इससे पहले भी बाजोड़ में इस तरह की वाकयात हुई है। 2005 में इस तरह के एक मदरसे पर डमाडोल के चिनगे नामे इलाके में इस तरह का एक वाकया हुआ था। उससे मैं मुशाबहत इसलिए दे रहा हूँ कि उसमें भी ज्यादातर बच्चे जो है वो जान बहक हुए थे और कल की कन्वेंशन में भी ज्यादातर कम उम्र लड़के या इसमें बच्चे ज्यादा शामिल हैं, वो जान बहक हो चुके हैं। क्या ये मदरसों के बच्चे थे जिन्हें लाया गया था इस मजहबी सियासी जमात के जलसे में? जाहिद जान साहब, क्या ये बच्चे ज्यादातर मदरसों के तालिब इल्म थे? जाहिद जान साहब, आप सुन सकते हैं मुझे? ये कल से सोशल मीडिया पर लोग उठा रहे हैं और जिनके वो उठा रहे कि हमने तो अपने बच्चों को मदरसे भेजा था पढ़ने के लिए, हमारे बच्चों को किसने और क्यों जलसों में इस्तेमाल किया। सोशल मीडिया पर कल से ये सवालात उठाए जा रहे हैं। अभी मैं एक घर से होके आया हूँ, उसमें एक लड़का जो है तकरीबन 20 साल का वो नौजवान था। आज उनकी 10वीं रात है उसकी शादी की, तो वो भी इसमें जो है ना वो वफात हो चुका है। उसके वालिद साहब ने बताया कि मेरे बेटे को यहाँ के दूसरे जो लोग हैं, दूसरी जो नौजवान है, मेरे बेटे का किसी सियासी पार्टी से ताल्लुक नहीं था, वो अपनी मेहनत मजदूरी करता था, लेकिन यहाँ पर वर्कर जो है वो उनको अपने साथ लेकर गए थे और फिर मेरे बेटे का मुझे लाश मिला है। उसकी आज 10वीं रात है उसकी शादी की। नई नवेली दुल्हन जो है उसके अब्बा बेहोश पड़ी है, उसकी वालदा बेहोश पड़ी है। अभी मैं इसी वक्त उसके घर से होकर आया हूँ। तो इसमें लोग यही सवालात भी उठा रहे हैं। जो कन्वेंशन में जो अमवात हुए हैं अब तक, उसमें तकरीबन सरकारी डिटेल के मुताबिक अभी तक 46 बंदे जो है इसमें वफात हो चुके हैं। और अभी तक ये भी मैं आपको बताता चलूं कि ज्यादातर लोग जो है अभी तक। जी जाहिद साहब, सुबह में जो जहाँ 3-4 बंदे जो भाई है, हमें उसका पता है, ढूंढना है। हमने अस्पतालों को उसको उसमें ढूंढा है, लेकिन वो किसी अस्पताल में भी नहीं है। उसकी
डेड बॉडी भी जायजान हमें साहब, नहीं आप मिल रही है, तो वो आप वहाँ हमारे पर देखने वालों को पागलों ये की तरह बताइएगा, घूम रहा था। जायजान साहब और सॉरी, बंदी जो है अभी तक लापता है, जायजान उसकी साहब आपको वर्षाओं को इंटरप्ट ढूंढ करने रहे के लिए माजरत, हमारे जो देखने वाले हैं आप उनको ये बताइएगा कि कल जब ये वाकया हुआ, ये खुदकुश हमला हुआ, उससे पहले वहां पर क्या गहमा गहमी थी और क्या हुआ एकदम से? क्या सब कुछ मामूल के मुताबिक था? कोई किसी को कुछ शक हुआ? इतना बड़ा वर्कन कन्वेंशन मुनक्किद किया जा रहा था, क्या कोई सिक्योरिटी वहां थी? ठीक है, आपसे हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया है। यहाँ पर जो जी अभी जी, प्लीज प्लीज बताइएगा। मेरी आवाज आ रही है? जी आप प्लीज बताइएगा। यहाँ पर मुतजाद जो है वो हो रही है बात, अब रिकॉर्ड भी हो रहे हैं, रिकॉर्ड पर जायजान साहब आपको हम सुन नहीं सक रहे हैं बाकायदा तौर पर। पिछले 2-3 हजरत खान साहब आपकी तरफ आएंगे। आपने जायजान साहब की बात सुनी, गो के हम उनसे जो पूछना चाह रहे हैं अभी वो उस तरफ नहीं आए हैं। इन्होंने एक वाकया बताया कि एक जो लड़का था और उसकी शादी को 10 दिन हुए, ये तो जो हमारे पास गैर सरकारी ज़राए आए हैं जो 54 शहादतें बता रहे हैं, तो वो तो 54 ख़ानदानों की कोई ना कोई कहानी होगी। ये बताइएगा इस वक्त आप क्या देख रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा में, जिस तरफ हम इशारा कर रहे थे अपने कई प्रोग्राम्स में कि एक स्ट्रैटेजी के तहत जो है वो टारगेट किया जा रहा है पुलिस को, सिक्योरिटी फोर्सेस को, कानून नाफिज करने वाले इदारों को, और इतने अरसे के बाद ये एक बड़ा जो है वो हमला है जो कि किसी अवामी इज्तिमा पर हुआ है। तो क्या इस हवाले से आपकी क्या हाँ, असल बात ये है कि जो वाक़या हुआ है, कल जो वाक़या हुआ है, इससे पहले इसकी एक तो एक जमात की जानिब से या एक तंजीम की जानिब से, जो टेररिस्ट तंजीम की जानिब से तरदीद आई है, उसकी मजम्मत भी आई है। वो जो जिस तंजीम की मैं बात कर रहा हूँ वो तंजीम सिक्योरिटी फोर्सेस या मतलब पुलिस वो टारगेट कर रही है। कल इसकी वो बाकायदा प्रेस रिलीज जारी हुई, लेकिन इस वो जो बाजौड़ का जो वाक़या है इसमें एक और तंजीम मुलविस है, वो भी दहशतगर्द तंजीम है। अभी तक जो तहक़ीक़ात हुई है, जो तहक़ीक़ात के नतीजे में एक तंजीम की तरफ जो इशारा किया जा रहा है कि वो इसमें शरीक है, मुलविस है। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि बाजौड़ वो कबायली इलाका है जहाँ एक मजहबी जमात के रहनुमाओं को टारगेट किया गया। जायजान ज़्यादा बेहतर बताएंगे कि काफ़ी यानी चंद महीनों में JUI के चीदा जो मकामी रहनुमा थे उसको टारगेट किया गया। ये सूरत हाल बाजौड़ में एक अजीब सूरत हाल है। अगर देखा जाए शुमाली वज़ीरिस्तान या जनूबी वज़ीरिस्तान तो टारगेट किलिंग में मुख्तलिफ मकतब फ़िक्र के लोगों को, कबायली मुशरान को टारगेट किया जाए, लेकिन बाजौड़ में ये ज़रा मुख्तलिफ है चूँकि एक जमात को टारगेट किया जा रहा है। दूसरी बात यह है कि ये JUI को ये खौफ भी नहीं था, उनको वह गुमान में भी ये बात नहीं थी कि मतलब कि जलसे का कोई थ्रेट नहीं था कि कोई मतलब जलसे को टारगेट किया जाए, क्योंकि वो जो लोग टारगेट कर रहे हैं वो सिर्फ सिक्योरिटी या पुलिस को टारगेट कर रहे हैं। लेकिन एक अजीब व गरीब वाक़या ये हुआ, बहुत बड़ा वाक़या है और मतलब कि इसके कोई इम्कान नहीं, मेरा ख्याल में कोई ऐसा इम्कान भी नहीं था, लेकिन मेरा ख्याल कि ये सिक्योरिटी लैप्स ज़रूर है। सिक्योरिटी लैप्स इसलिए है कि अब जो ही खुदकश हुआ है तो मैंने कहीं पुलिस को नहीं देखा। पुलिस को आपने नहीं देखा। रिफा साहब के चलेंगे। अस्सलाम वालेकुम रिफा साहब, प्रोग्राम में वक्त देने का शुक्रिया। सिक्योरिटी लैब्स के हवाले से ये बात कर रहे हैं, अगर हम इस वाक़या से एक दिन पहले ही देखें तो मुहर्रम के जो 10 दिन थे उस पर हम खासा इत्मीनान का इज़हार कर रहे थे। ऑल दो के छोटे मोटे वाक़यात तो हो रहे हैं और वो ऑनवर्ड्स हो रहे हैं पिछले 6-8 माह से, लेकिन ये था कि अच्छा जो है आशूरा मुहर्रम भी खैरियत से गुजर गया, लेकिन राइट आफ्टर अ डे हमने इतना बड़ा सानेहा देखा है। तो जो फुल प्रूफ सिक्योरिटी थी, 11 हसास तरीन अजला थे, क्या इसको भी शामिल किया गया था किसी हसासियत के ज़ुमरे में, या इस तरफ किसी की नज़र ही नहीं गई थी? नहीं, वो असल में ये तो थोड़ा सा मामला ही मुख्तलिफ है ना, ये इसको समझने की ज़रूरत है। एक तो इसमें जो जैसे अतर खान साहब ने भी कहा कि जमीयत को बाजौड़ में जो है ना पिछले कुछ सालों से टारगेट किया जा रहा है, तो इसमें जो इनके एक वहाँ पे मकामी जो सेक्रेटरी जनरल थे उसको पहले से कुछ थ्रेट्स थी जो हमारी इतलात हैं, उसको जो है ना धमकियाँ दी गई थी, और इसी जो हज़रत खान साहब कह रहे हैं थ्रेट्स नहीं थे, लेकिन वो पार्टिकुलर एक रहनुमा को थी। ऐसे मतलब
جماعت کو بھی ہے، اس کی میں ابھی آپ کو چل کے تھوڑا سا بتاؤں گا. تو جن کو تھریٹ تھا کیا وہ اس کنونشن میں شامل تھے؟ وہ اس میں مارا گیا ہے، بالکل وہ اس میں شہید ہوئے ہیں. وہ اس میں شامل تھے اور وہ کچھ عرصے سے بالکل باجوڑ نہیں آ رہے تھے، وہ پشاور میں تھے، لیکن ابھی جو ہے نا جیسے کچھ حالات بہتر ہوئے ہیں تو وہ وہاں چلے گئے. اور یہ جو کنونشن تھا اس میں، آپ کو کیا لگتا ہے یہ ایک شخص کو ٹارگٹ کرنے کے لیے اتنے بڑے اجتماع کو نشانہ بنایا گیا؟ بالکل وہ بھی، یہ بھی ہو سکتا ہے. اور ساتھ میں جو ہے نا وہاں پہ جی آئی کو مطلب اس کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے باقاعدہ ایک اسٹریٹجی کے تحت. وہ کیوں کیا جا رہا ہے اس کی کچھ وجوہات ہے. ایک تو یہ ہے کہ تقریباً کوئی 3 سال پہلے وہاں پہ داعش کا یا دولت اسلامیہ خراسان جو چیپٹر ہے اس کا ایک بندہ تھا بلال نامی، وہ کسی ایک جگہ پہ بم جو ہے نا پلانٹ کر رہے تھے. تو اس دوران وہاں کے جو مقامی لوگ تھے انہوں نے اس کو دیکھ لیا اور اس طرح ان کو گھیرے میں لے کے اس کو گرفتار کیا گیا. پھر اس کو جو ہے نا بڑا بے-دردی سے قتل کیا گیا اور اس کی ایک ویڈیو بھی بنائی گئی. تو وہ ویڈیو جب پوسٹ ہوئی تو اس کے بعد پھر یہاں پشاور کے اندر بھی جب امامیہ مسجد کا واقعہ ہوا تو اس کے بعد داعش کا ایک بڑا جو ہے نا ایک ڈیٹیل قسم کا ایک بیان آیا تھا، ایک فتویٰ تھا جو کہ تقریباً کوئی 10-15 پیجز کا تھا. 2014-15 کی بات کر رہے ہیں؟ ہاں بالکل. تو نہیں 2015 سن یہ ابھی 1.5 سال واقعہ 2015 نہیں وہ ابھی آپ یہ جو ابھی ریسنٹ والا کہہ رہے ہیں میں بات کر رہا ہوں جو ٹھیک ہے گزشتہ سال جو آیا. ٹھیک ہے ہاں وہ 1.5 سال پہلے ہوا ہے، 1.5 سال پہلے. تو اس کے بعد جو ان کا ایک بیان آیا تھا اس بیان کے اندر جو ہے نا انہوں نے وہ جو بلال جو ان کا بندہ مارا گیا تھا باجوڑ کے اندر جو واقعات ہو رہے تھے اس کی یہ وجہ بتائی گئی تھی کہ اس طرح جو ہے نا وہ مطلب ہمارے بندے کو مارا گیا تھا. پھر اس ویڈیو کے اندر اس کے بعد جو ہے نا باقاعدہ یہ داعش نے کہا تھا کہ اس ویڈیو کے اندر جو بھی لوگ ہیں اور جنہوں نے مطلب کوشش کی ان سب کو ہم ایک ایک کر کے ماریں گے. تو اور پھر اسی طرح ہی ہوا. تقریباً کوئی باجوڑ کے اندر 20 سے زائد جو ہے نا جی آئی کے لوگ جو ہے نا اب تک مارے گئے ہیں. تو ایک تو یہ اس کی وجہ ہے اور ساتھ میں کچھ یہ بھی ہے کہ باجوڑ کا جو جی آئی کا چیپٹر ہے اس میں کچھ لوگ جو ہے نا اس طرح تھے کہ وہ ان کا جو امارت اسلامی افغانستان کے جو طالبان ہیں ان کے ساتھ ان کا بڑا اچھا ایک قریب تعلق رہا ہے. بلکہ کسی زمانے میں جب 2015-16 میں جب یہ داعش جو ہے نا اس کا وجود ہوا افغانستان کے اندر تو ان کا جو ہے نا یہ ایک کنڑ کا ایک کمانڈر ہے جو حاجی عثمان ترابی جو کہ جس کا باجوڑ میں بھی ایک گھر ہے، وہ وہاں بھی رہتا ہے اور کنڑ میں بھی رہتا ہے. تو اس نے جو ہے نا داعش کے خلاف بڑی ایک بہت بڑی کارروائی لیڈ کی تھی، جنگ لیڈ کی تھی. اور اس کے بعد جو ہے نا داعش کا جو ہے نا اگر کمر توڑی گئی تھی افغانستان کے اندر تو وہ ان کارروائیوں کی بات تھی. یہ میرے خیال میں 2018-19 کی بات ہے. تو اس دوران جو ہے نا اس طرح مطلب اطلاعات ہیں کہ جو جی آئی کے کچھ لوگ تھے یہ وہاں پہ افغانستان میں لڑے تھے اس جو ہے نا ترابی کے ساتھ. تو وہ بھی جو ہے نا یعنی یہ ایک نیکسس ہے جو کہ آپ کو جس کی آپ ہمیں کڑی سے کڑی ملائیں تو بالکل. تو جو ہے وجوہات ہے کہ جو داعش کے لوگ جو ہے نا یعنی باجوڑ میں کیوں جی آئی کے لوگوں کو ٹارگٹ کر رہے ہیں اس کی یہ 2-3-4 وجوہات ہے. اور ایک جو ہے نا ظاہر ہے کہ نظریاتی ایک اختلاف بھی ہے. نظریاتی طور پر جو ہے نا ظاہر ہے کہ یہ جو جی آئی ہے یہ بالکل بڑے یعنی وہ کنزرویٹو قسم کے دیوبندی ہے اور داعش کے لوگ جو ہے نا وہ سلفی ہے. تو یہ بھی مطلب ان کا ایک اور پھر یہ پاکستان کے اندر جو جمعیت علماء اسلام ہے جو کہ خود کو ایک مذہبی جماعت تو کہتی ہے سیاسی بھی کہتی ہے لیکن یہاں پہ جو ہے نا ان کا یہ ہے کہ یہ جمہوریت پہ یقین رکھتی ہے. پاکستان کا جو نظام ہے وہ اس میں جو ہے نا آ کے وہ ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، الیکشن میں حصہ لیتے ہیں. اور اس کے مقابلے میں داعش جو ہے وہ بالکل جو ہے نا یہ جو جمہوریت ہے اس کو کفری نظام کہتی ہے، الیکشن کو اور یہ سارے عمل کو جو ہے نا یہ اس کو یہ کفری نظام کہتے ہیں. تو یہ بھی ایک بہت بڑا جو ہے نا تو یہ 3-4 وجوہات ہے اس کی مطلب یہ اس کی بڑی وجہ بتائی جا رہی ہے کہ جس کی وجہ سے وہ وہاں پہ جی آئی کے لوگوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. زاہد جان صاحب کی طرف چلیں گے. زاہد جان صاحب ہمارے ساتھ ہیں؟ جی بالکل. جی زاہد جان صاحب آپ سے میرا سوال یہ تھا کہ کل جب یہ سانحہ ہوا تو آپ بتائیے گا پلیز کہ کیا وہاں پر سیکیورٹی موجود تھی؟ حضرت خان محمد صاحب کی ابھی آپ نے بات سنی ہوگی، انہوں نے کہا کہ فوٹیجز میں ان کو بھی اور ہر دیکھنے والے کو کہیں پر کوئی پولیس نظر نہیں آئی، کوئی سیکیورٹی نافذ کرنے والے لوگ ہمیں نظر نہیں آئے. تو یہ بتائیے گا کہ صورتحال وہاں پر کیا تھی؟ اصل میں اصل کی بات آ رہا تھا، رفعت صاحب نے بہت ڈیٹیل سے بات کی. پہلے تو یہ ہے کہ جماعت علماء اسلام اور جس طرح کی انہوں نے ایک تنظیم کا نام لیا ہے ان کے درمیان بہت عرصے سے دشمنی چلی آ رہی ہے. اور اس دشمنی میں جماعت علماء اسلام کے علاوہ ہمارے باجوڑ کے اور بھی بہت سے لوگ جو ہے وہ اپنے جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. آپ نے سیکورٹی کے حوالے سے بات کی تو جماعت علماء اسلام آپ اس نے بتایا اسپاٹ پر
جماعت علماء اسلام کے کچھ اہلکار جو تھے, کچھ مشران, وہ بھی اختلاف کے شکار تھے اس ورکر کنونشن کے اوپر. کچھ مشران یہ چاہتے تھے کہ ورکر کنونشن کیا جائے, اور کچھ یہ چاہتے تھے کہ ورکر کنونشن نہ کیا جائے, ہمیں تھریٹ سے خطرات ہے. جہاں تک سیکورٹی کی بات ہے تو دونوں طرف سے غفلت کا مظاہرہ کیا گیا ہے, سیکورٹی فورسز کی جانب سے, پولیس کی جانب سے, اور خود جماعت علماء کے مشران کی جانب سے بھی. کیونکہ میں نے یہاں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر اور ڈی سی باجوڑ دونوں سے یہ سوالات کیے کہ آیا جماعت علماء اسلام کے مشران نے ورکر کنونشن کے لیے آپ کو کوئی اپلیکیشن دی تھی سیکورٹی کے حوالے سے؟ اس پر ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر باجوڑ نذیر خان اور ڈی سی باجوڑ کا یہی موقف تھا کہ ہمیں کسی نے سیکورٹی کے حوالے سے کوئی قسم کی اپلیکیشن نہیں دی ہے, نہ کسی نے اجازت دی ہے. عموماً باجوڑ میں یہی ہوتا ہے کہ کوئی جو بھی سیاسی پارٹی یا اس طرح کی ورکرز کنونشن کرتے ہیں یا جلسے کرتے ہیں, وہ باقاعدہ طور پر سیکورٹی فورسز یہاں کی پولیس اور انتظامیہ سے وہ اپلیکیشن کے اوپر اپنے لیے سیکورٹی وہ نہیں کیے کہ اپنے لیے سیکورٹی مانگے. ہاں, انصار الاسلام کی اس کی اپنی وہ سیکورٹی ہر جگہ پر ہوتی ہے, اس میں زیادہ تر ان کی انصار الاسلام کی جو نوجوان ہیں وہ بھی شہید ہو چکے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اب ہمارا جو ایک سوال ہوگا ہمارے پینلسٹ سے وہ یہ ہوگا کہ کیا کسی بھی سیاسی جماعت کے جیالے ورکرز یا ان کی جو یوتھ ہے یا پھر انصار الاسلام, کیا یہ انف ہیں سیکیورٹی فراہم کرنے کے لیے کسی بھی اس طرح کے کنونشن کو؟ لیکن اس وقت پروگرام میں وقت ہوا ہے ناظرین ایک چھوٹے سے بریک کا, آپ ساتھ رہیے گا, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کل باجوڑ کے ورکرز کنونشن کی سیکیورٹی کے حوالے سے. رفت صاحب کی طرف چلیں گے ایک مرتبہ پھر سے. رفت صاحب بتائیے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے, سیکیورٹی لیبس کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں, تھریٹس بھی آپ نے کہا موجود تھے. ظاہر جان صاحب نے ابھی ہمیں بتایا ہے کہ جو ڈی سی ہیں باجوڑ کے, ان کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ کسی قسم کا کوئی جو ہے وہ پرمیشن نہیں مانگی گئی تھی اور آگاہ نہیں کیا گیا تھا. ایک تو ابھی جب ہم آپ سے بات کر رہے ہیں تو اس دوران جو ہے نا اس کی یہ جو حملہ تھا اس کی ذمہ داری بھی قبول کی گئی ہے. داعش کی طرف سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ انہوں نے کیا ہے. جیسے ہمیں ایک خدشہ تھا کیونکہ پچھلے کل سے جو ہے نا 3-4 تنظیموں نے تو مذمت کی تھی, ٹی ٹی پی نے, تحریک جہاد پاکستان نے, جماعت الاحرار نے. تو ایک شک جو ہے نا کیا جا رہا تھا, جیسے میں نے ابھی بات بھی کی کہ وہاں داعش کی بہت زیادہ کارروائیاں اس سے پہلے بھی ہوئی ہے. تو یہ اگر اس طرح تھا تو میرے خیال میں اس کی میں جو ہے نا اس کو سب سے بڑا جو ذمہ دار سمجھتا ہوں. اگر ہم یہاں سے بیٹھ کے ہم وہاں پہ گئے بھی نہیں ہے, ہم جو ہے نا اس کو اینالائز کر رہے ہیں وہاں, تو پھر اگر وہاں پہ 20 سے زائد جی آئی کے لوگوں کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے پچھلے 2-3 سالوں میں, تو پھر ایسے حالت میں ایک تو مقامی انتظامیہ کی بھی بڑی ذمہ داری تھی کہ وہ ان کے ساتھ مل کے اتنا, اگر وہ یہ جس طرح کنونشن تھا ایک اوپن, لیکن وہ بتا رہے ہیں انتظامیہ کو تو بتا رہے ہیں صاف ٹارگٹ ہے, جیسے یہ جلسے جو ہے نا بڑا صاف ٹارگٹ ہوتے ہیں نا, بڑے آسانی سے ٹارگٹ کیے جا سکتے ہیں. تو اس میں پھر میں دونوں کی جو ہے نا اس میں غلطی ہے میرے خیال میں. اس میں جو ہے نا یہ جی آئی کی بھی غلطی ہے, اگر ان کو دھمکیاں بھی تھی پھر تو بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے تھا, اور ایک ایسے, اور پھر وہاں پہ سیکورٹی بھی ہمیں کوئی نظر نہیں آ رہی. تو اس میں دونوں ذمہ دار ہے. اس میں پولیس سے بھی باس فورس ہونی چاہیے, مقامی انتظامیہ سے بھی, اور جو جی آئی کے لوگ ہیں ان کی بھی جو ہے نا ان سے پوچھنا چاہیے کہ جب ان کو معلوم تھا کہ ان کے لوگ مسلسل ٹارگٹ ہو رہے ہیں, اتنا بڑا وہ کنونشن کرنے جا رہے ہیں, تو یہ تو بڑے مطلب خطرے والی بات تھی. ٹھیک ہے, زاہد جان صاحب کی طرف چلیں گے. زاہد جان صاحب یہ بتائیے گا کہ اتنا بڑا سانحہ ہوا ہے خیبر پختونخوا میں پولیس لائن مسجد کے بعد, ہم دیکھ رہے ہیں رواں سال کا یہ ایک سب سے جو ہے بڑا حادثہ ہے. یہ بتائیے گا کہ باجوڑ کی عوام جو ہے اس وقت وہ کن خدشات کا اظہار کر رہی ہے, اور چونکہ انسانی جانوں کا ضیاع ہوا ہے, ہر علاقے سے کوئی نہ کوئی جو ہے جنازہ اٹھا ہوگا, تو وہ ہمیں بتائیے گا کہ صورتحال وہاں پر اس وقت کیا ہے, کتنا غم و غصہ, کتنی تشویش پائی جا رہی ہے لوگوں میں. جی بالکل, یہ تو جس طرح یہ سال کا پہلا بہت بڑا واقعہ ہے باجوڑ میں, پختونخوا میں, اسی طرح سے باجوڑ میں پچھلے 2 سالوں سے جس طرح رفت صاحب نے فرمایا کہ جماعت علماء اسلام اور اس طرح اس تنظیم کے درمیان وہ دشمنی چل رہی ہے. اس سے پہلے بھی ان کی تقریباً 25 تک علماء جو ہے وہ ٹارگٹ ہو چکے ہیں, اور اسی احساس کے بنا پر, اسی ڈر کی وجہ سے یا باجوڑ میں امن و امان کی خراب صورتحال کی وجہ سے انہوں نے اپنے ایک ان کا کینڈیڈیٹ تھا قاری سلطان محمد,
इस तरह उसका भाई था कारी इलियास, उनके ऊपर इन्होंने धरना दिया और उसी धरने से अब तक वो सिलसिला जारी है। वक्तन बवक्तन ये महीने में हर महीने बाजोड़ के तमाम सियासी कायदीन को इकट्ठा करके अमन एक्शन कमेटी के नाम से इन्होंने एक बनाया है। तो हर महीने ये अपना वो एक रिपोर्ट यहाँ के इंतजामिया, पुलिस और दीगर इदारों से शेयर करती है कि बाजोड़ में इस तरह की वो हालात हो रहे हैं। तो बहुत पहले से ये भी अपने जरगे भी कर रहे हैं, धरने भी दे रहे हैं, लेकिन मसले का हल मेरे ख्याल में ये नहीं है, क्योंकि सिर्फ जमात उलमा इस्लाम की वो उसके साथ ये जारी है और इसी में आम लोग जो है वो मर रहे हैं। तो इसके लिए मिल बैठकर बाजोड़ के लोगों को और सियासी कायदीन को सोचना चाहिए। जहाँ तक बाजोड़ की आवाम की बात है तो यहाँ पर हर घर से या तो जख्मी है और या यहाँ पर हर घर से जनाजा निकला है। आपको पहले भी मैंने बताया कि ऐसी वर्षा अभी भी जो है वो अपने प्यारों को ढूंढ रहे हैं, वो मिल नहीं रहे, ना अस्पतालों में ना मुर्दा खानों में। तो बाजोड़ में बिल्कुल एक गम का समा है, पूरा बाजोड़ जो है वो गम से निडाल है इस वक्त, और हर घर में एक मातम सा है और लोगों में अब से बहुत एक खौफ सा पाया जा रहा है। अभी भी मैं सुन रहा था लोग अपने छोटों को यही नसीहत कर रहे थे, अपने बड़ों से वो यही नसीहत ले रहे थे कि किसी की जलसे जुलूस में न जाया करें। तो बाजोड़ में इस वक्त लोगों में वो गम और गुस्सा भी पाया जा रहा है। यहाँ पर लोग जो है वो बहुत ज़्यादा अभी एक खौफ और हिरास में है कि बाजोड़ में एक दफ़ा फिर से इस तरह के हालात शुरू हुए हैं। ज़ैजान साहब, ये भी बताइएगा कि हम खबरें सुन रहे हैं, जैसे कि आपने भी इस बात को सेकंड किया है कि मदरसे के जो तालिब इल्म थे, जो तलबा थे, वो बड़ी तादाद में थे। एक हमारे पास जो खबर है वो ये है कि पापड़ बेचने वाला एक 8 साला बच्चा अबूजर भी इसमें शहीद हुआ है। तो ये बताइएगा क्या इतलात हैं आपके पास, बच्चे कितने, जो कमसिन बच्चे हैं वो कितने थे इस वर्कर्स कन्वेंशन में जो कि शहीद हुए हैं या जख्मी हुए हैं, तादाद कितनी है उनकी? जिनके पास मैं खुद गया हूँ तकरीबन जो लापता थे और जो हमें मिल गए हैं, जो अभी जो आपने पापड़ बेचने वाली के बच्चे की जो बात की है, अगर उसकी एक पिक्चर है, अगर उसको देखा जाए तो वहाँ पर 3 बच्चे जो है उस वक्त खड़े हैं जिस वक्त ये ब्लास्ट हुआ है। तो जाहिर बात है वो 3 तो वो थे। चलते मरगरा से 2 बच्चों की जो है वो पिक्चर मुझे लोग भेज रहे थे कि इसको आप सोशल मीडिया पर शेयर करिए, लावारिस है, इनकी कोई मिल नहीं रहे। तो तकरीबन 8-10 के करीब इसमें बच्चे भी जो है वो भी जान बहक हो चुके हैं। इस तरह अभी मैं बार बार ये बात इसलिए कर रहा हूँ कि अभी भी लोग यही डिमांड कर रहे हैं यहाँ के इदारों से, CTD से, पुलिस से, कि हमें अपने प्यारे नहीं मिल रहे। यहाँ पर सरकार जो है वो 45 बंदों का बता रहे हैं कि अभी तक 45 में इसमें जान बहक हो चुके हैं। अभी एक दोस्त ने मुझे कहा कि CMH में एक इसी धमाके का मुतासिर जो है वो वफात हो चुके हैं, तो 46 हो गए। अभी मौलाना अब्दुल रशीद साहब, सेनेटर जमात उलमा इस्लाम जो है वो फरमा रहे हैं कि हमारे 72 के करीब जो है वो बंदे शहीद हो चुके हैं और इस तरह 170 से ज्यादा जख्मी। तो बाजोड़ में अभी भी वो कंफर्म जो है ना वो हालात नहीं है, जो हम खुद देख रहे हैं, जो हम खुद गिन रहे हैं, वही हम बता रहे हैं, जो जमात उलमा इस्लाम के वो बता रहे हैं। आज भी एक अजीब सी बात मैं बता दूं कि एडिशनल IG CTD ने वहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए 54 बंदों का बताया कि यहाँ पर 54 बंदे जो है वो हमें कंफर्म है कि वो इसमें जान बहक हो चुके हैं। जबकि DPO साहब से हमने पूछा, यहाँ के MS और DMS से, DHO से हमने पूछा, DC से पूछ लिया, तो अभी 45 और 46 का वो हमें बता रहे हैं। तो इस तरह की वो बच्चों की सवाल पर मैं आ रहा हूँ कि बच्चों की जो है वो तादाद कन्फर्म यहाँ पर किसी ने ना लिस्टें बनाई है, ना कोई इन्होंने वो तरतीब से की है कि हमें बताया जाए, ना अभी तक किसी ने मीडिया को ब्रीफिंग दी है। आज एक ही ब्रीफिंग दिया गया है मीडिया को, वो भी एडिशनल IG CTD, अभी उसको भी ये झूठा करार दे रहे हैं कि इसमें सदाकत नहीं है, बंदे जो है वो 45 और 46 के करीब। ज़ैजान साहब, ये भी बताइएगा कि कल तो जो हुआ सो हुआ, अभी आप क्या देख रहे हैं बाजोड़ की सिक्योरिटी के हवाले से, आप क्या देख रहे हैं, कितनी सेंसिटिविटी है और क्या लोग अब भी मुतमईन हैं? अगर कल से अभी तक जाहिर है सिक्योरिटी अलर्ट हो गई होगी वहाँ पे।
अभी जो कुछ सिक्योरिटी के हवाले से, एक तो यह है कि लोग सियासी लोग या कोई और तनकीद कर रहे हैं, वो उसकी अपनी वो होगी। जहाँ तक हम देख रहे हैं पिछले 1-2 महीनों से, तो लैंड फोर्स एजेंसीज और यहाँ की सिक्योरिटी फोर्सेस, हम खुद देख रहे हैं बाजोड़ की यहाँ पर जो एफसी की कमांडेंट है, वो सिविल कपड़ों में, मोटरसाइकिल पर, इस तरह की सिविल गाड़ियों में पूरी बाजोड़ में घूम रहे हैं। और वकौले डीपीओ डिस्ट्रिक्ट बाजोड़ नज़ीर खान के, और हमने भी इससे पहले रिपोर्ट किया है कि अभी तक इन्होंने टारगेटेड तकरीबन इस 1 महीने में 8-10 के करीब इन्होंने टारगेटेड कार्रवाइयाँ की है, जिसमें इन्होंने वो कह रहे हैं कि हमने टारगेट किलर्स को इसमें पकड़ा है या इनको मारा है। तो सिक्योरिटी फोर्सेस के जो है वो वक्तन पर वक्तन बाजोड़ में आए रोज इनकी तरफ से सर्च ऑपरेशंस कहीं न कहीं पर जारी होता है। इस तरह की एफसी की जानिब से तकरीबन 4-5 महीनों से यहाँ पर पेट्रोलिंग जो है रात की वक्त भी, एफसी की जो गाड़ियाँ है इन्होंने एक नया इजाफा भी किया है। इसके आगे पीछे मोटरसाइकिल भी होते हैं, और पूरी बाजोड़ में ये दिन रात जो है वो चक्करें लगाते हैं, का पर ये नाकाबंदियाँ भी करते हैं। तो सिक्योरिटी के हवाले से इन्होंने पहले से वो कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, यानी आप कह रहे हैं कि जो बाजोड़ की आवाम थी, सिक्योरिटी के हवाले से उन्हें ज़्यादा खदशात नहीं थे, क्योंकि पेट्रोलिंग भी हो रही थी और वक्तन फवक्तन लोग वहाँ पर गश्त भी कर रहे थे। हज़रत खान साहब, आपकी तरफ आएंगे। एक बात अभी जाहिद जान ने कही, और उससे पहले भी उन्होंने आगाज़ में भी ये कहा कि मदारिस के जो बच्चे हैं वो तो अपने घरों से जो है इल्म हासिल करने के लिए निकले थे। क्या कोई क्राइटेरिया है कि इस तरह इन बच्चों के घर वालों से कंसेंट लिया जाए, इनको इस तरह के जलसों में, इस तरह की एक्टिविटीज़ में लाते हुए? क्योंकि बच्चे तो बड़े मासूम होते हैं, और फिर वो बच्चे जो कि दीनी तालीम के लिए घरों से निकले हैं, उनको इस तरह से सियासी मकासद के लिए, अज़ाइम के लिए इस्तेमाल करना। एक बात मैं बता दूं, सिर्फ जान साहब ने ये बताया कि इसमें ज़्यादा, मैंने जितनी तस्वीर देखी, जितनी वीडियोस देखी हैं, इसमें बच्चे नज़र नहीं आई। तो 1-2 बच्चों का मैंने, आपने जिक्र किया, एक पापड़ बेच रहा था वो अबूज़र, एक दूसरा बच्चा है वो जो तिमरगरा अस्पताल में पड़ा है, लेकिन उसको वरसा नहीं मिल रहा है। बाकी मैंने जितने भी हैं वो जो तस्वीरें सामने आई हैं वो सारे के सारे बड़े हैं। एक मैं आपको बता दूं, शहजाद खान, वो उसका ताल्लुक़ तकबई मर्दान से, वो बाजौड़ गए थे। ठीक है। बहुत मेरे ख्याल में 25-30 साल का जवान है। इसी तरह एक और बंदा है, वो उसका ताल्लुक़ अंबार से है, हमज़ा, उसकी दाढ़ी है बहुत बड़ा, उसकी उम्र भी ज़्यादा है, वो भी इसमें शहीद हुआ है। लेकिन ये इसमें वो मैं नहीं बता दूँ, नहीं मदरसे का तालिब था वो? नहीं मदरसे का नहीं, अंबार से ताल्लुक़ रखता था, मोमन से गया वो। चूँकि मैं ये नहीं कहता हूँ, मौत आती हैं तो मतलब वो नहीं देखते कि कौन है कौन नहीं है, लेकिन मैंने मजमूई तौर पे जो वर्कर कन्वेंशन है, इसमें छोटे बच्चे बहुत ज़्यादा कम मैंने जो शहीद हुए हैं या जो ज़ख्मी हुए हैं। मैं आज सारा दिन रेडिंग अस्पताल में रहे, सारे बड़े के सारे जो ज़ख्मी हुए थे सारे के सारे बड़े थे, ऐसे कोई बात नहीं। लेकिन मसला ये है कि वो जहाँ वर्कर कन्वेंशन का इनेकाद किया गया था वही जगह महफूज नहीं थी। अगर आपको ऐसी 4 दीवारी के अंदर वर्कर कन्वेंशन का इनेकाद करना तो चाहिए था जहां एक डोर हो, आप जाते हैं वो डोर से आपकी तलाशी ली जाती है, आपको सिक्योरिटी, लेकिन वो ही नहीं है। वो तो मैंने देखा पंडाल सा लगा हुआ है और हर तरफ से लोग आ रहे हैं। अगर देखा जाए तो ये एक गैर ज़िम्मेदाराना रवैया था वो जो मुंतज़मीन का था। दूसरी जानिब से जो पुलिस को पता नहीं था कि यहाँ कन्वेंशन हो रहा है, इसमें उन्होंने बाकायदा इश्तिहारात दिए थे, फेनाफ्लेक्स लगे हुए थे कि हाफिज़ अब्दुल्ला भी आ रहे हैं, मौलाना जमालुद्दीन एमएनए जो फाटा के अमीर हैं वो भी आ रहे हैं, बड़े बड़े लोग आ रहे हैं, तो कम अज़ कम उनको चाहिए। लेकिन एक चीज़ कोई दूसरी बात ये है कि सिक्योरिटी फोर्सेस, इससे मैं एग्री नहीं करता, सिक्योरिटी फोर्सेस की वो जो ड्यूटी है वो पूरी नहीं कर रहे हैं लोग। ये बाजौड़ में इतनी ज़्यादा टारगेट किलिंग हो रही है, बहुत ज्यादा लोग मारे गए, बड़े मारे गए। ठीक है, गवर्नर गुलाम अली ने भी इस हवाले से बयान दिया है, उस पर हम बात करेंगे। लेकिन इस वक्त प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से वक्त हुआ छोटे से ब्रेक का। नाजरीन आप साथ रहिएगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे बाजौड़ हमले में जो सिक्योरिटी लैप्स हुए हैं उनके हवाले से। रिफत साहब की तरफ चलेंगे और उनसे पूछेंगे कि गवर्नर गुलाम अली की कल हमने एक वीडियो देखी, उनसे पूछा जा रहा था कि बताइए कि क्या इसकी कोई एनओसी ली गई थी, किसी को बताया गया था कि यहाँ पर ही जलसा, और तो उन्होंने कहा था कि अभी ये बहुत कबल वक्त है इन चीज़ों के ऊपर बात करना, अब तो 24 घंटे से ज़ायद गुजर चुके हैं।
تو ابھی کیا کوئی موقف ان کا سامنے آیا ہے؟ کیونکہ بہت سارے لوگ جو ہیں یہ بھی بات کر رہے تھے کہ ظاہر ہے مولانا کے ساتھ ان کی ایک رشتہ داری ہے، اس وجہ سے بھی وہ تھوڑے سے محتاط بیان دے رہے تھے. تو کیا ابھی اس وقت کیا صورتحال ہے ہمارے جو اس وقت لیڈرز ہیں ان کی؟ مجھے لگتا ہے کہ اس کی چونکہ اب یہاں پہ اب نگران حکومت ہے، لیکن نگران حکومت جو ہے نا وہ GUI کی ہے. جی. وہ غلام علی صاحب گورنر ہے، جو وزیر اعلیٰ صاحب ہے اس کو بھی تقریباً گورنر صاحب ہی چلا رہے ہیں. جی. تو یہ چونکہ ان کا اپنا ہی مطلب خیبر پختونخوا کا ضلع ہے باجوڑ میں، تو اور ان کی اپنی جماعت ہے GUI، تو انہوں نے ایسی کوئی NOC کی مجھے لگتا ہے کہ کوئی نہیں لی ہوگی. ہاں نہیں کیوں ہوگی. اور ویسے بھی ان علاقوں میں جو ہے نا یہ تھوڑے سے فار فلنگ ایریاز ہے زیادہ، وہ یہ انہوں نے ایسے کوئی مطلب لا اینڈ آرڈر کسی صورتحال تو فارمیلٹی پوری کرنے کی ضرورت ہی محسوس نہیں کی ہے. تو مجھے ایسا لگتا ہے. لیکن جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ اس میں اگر اس طرح GUI کے لوگ جو ہے نا اس طرح مسلسل وہاں ٹارگٹ ہو رہے ہیں، اور ایسی صورتحال میں جب وہ ان کا کوئی جو تنظیم ہے، جس تنظیم کی ہم بات کر رہے ہیں، ان کی کوئی وہاں پہ کوئی خاتمہ بھی نہیں ہوا ہے، ان کے وہاں کوئی کارروائیاں بھی نہیں ہوئی، کوئی آپریشن بھی نہیں ہوا ہے، ان کے لوگ وہاں پہ موجود ہے. بالکل ہمیں لگتا ہے کہ وہ لوکل لیول پہ جو ہے نا وہاں پہ جو دولت اسلامیہ یا داعش ہے، ان کی باجوڑ میں جو ہے نا ٹک ٹاک قسم کی جو ہے نا ایک وہاں پہ ان کی ایکٹیویٹیز نظر آتی ہے. تو اگر ایسی صورتحال میں جب آپ لوگوں کے لوگ بھی ٹارگٹ ہو رہے ہیں، تو ایسے آپ جلسہ کرتے ہیں، اس کے لیے کوئی سیکیورٹی نہیں ہے. تو اس میں دونوں جو ہے نا، اس میں مقامی انتظامیہ بھی برابر کی جو ہے نا وہ جرمدار ہے، ان پہ بھی وہ ذمہ داری. رائٹ آفٹر دیٹ انسیڈنٹ ہم نے کل دیکھا کہ سوات میں ایک بہت بڑا اجتماع ہوا. جی. جماعت اسلامی کی جانب سے کیا گیا. اتنا ایک خوف کی فضا تھی، اس کے باوجود آپ کو لگتا ہے کیا سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ آگے الیکشن آنے والے ہیں تو کتنا تھریٹ ہو سکتا ہے اس طرح کے اجتماعات کو، اس طرح کے جلسوں کو؟ اس کے ساتھ وہ جو باڑہ سے تیرا تک امن پاسوں بالکل اتنا بڑا ایک اندازے کے مطابق 18,000 لوگ شامل ہوئے. یہ اصل میں اس طرح ہے کہ یہ بڑا اہم سوال ہے، کیونکہ یہ ابھی الیکشن کا اعلان تو نہیں ہوا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ ابھی وہ مرکز میں نگران حکومت آئے گی، تو اس کے بعد پھر امکان یہی ہے کہ مرحلہ الیکشن کا ہوتا ہے. تو یہاں بھی اب دیکھیں یہ GUI کے لیے جو کہ ایک ایسی جماعت ہے کہ اس لحاظ سے اگر آپ دیکھیں تو یہ جو کالعدم تنظیمیں ہیں ان کے ساتھ ان کا ایسی کوئی وہ نہیں ہے کہ جیسے ٹسل نہیں لگتی ہے. اور کچھ حالیہ دنوں میں مطلب اس سے پہلے جو کچھ عرصہ پہلے تک مولانا صاحب کے اوپر بھی اٹیکس ہوتے تھے، لیکن وہ اب جو تنظیم کرتی تھی وہ اب انہوں نے بالکل کل کر یہ کچھ عرصہ پہلے جو ہے نا یہ کہا تھا کہ یہ تو علماء ہیں، ہم مطلب ان کو ٹارگٹ نہیں کریں گے. باقی سیاسی جماعتوں کے لیے مشکلات ہے. تو ابھی یہ آنے والے دنوں میں پھر جو ہے نا اس طرح کی صورتحال بن رہی ہے کہ جیسے ہمیں لگتا ہے 2013 میں جب یہاں پہ الیکشن ہو رہے تھے تو اس وقت کافی سارے جو ہے نا جلوسوں کے اوپر، خاص کر عوامی نیشنل پارٹی اور پیپلز پارٹی کے جو جلسے تھے ان کے اوپر بڑے اٹیکس ہوتے تھے، اور ان کے کئی لوگ جو ہے نا وہ شہید ہوئے. اس میں سوال میرا یہ تھا حضرت صاحب آپ کی طرف سوال میرا یہ تھا کہ کل اتنا بڑا واقعہ ہوا اور اس کے بعد ہم نے فوراً دیکھا کہ جماعت اسلامی کا جلسہ جو ہے وہ منعقد ہوا. کیا جو سیاسی پارٹیز ہیں وہ محتاط رویہ اختیار نہیں کریں گی اتنے بڑے انسیڈنٹ کے بعد بھی؟ ریئلی وہ جس وقت دھماکہ ہوا اس وقت جماعت اسلامی کا جلسہ بھی جاری تھا. اب پورے ملکنڈ اوپن ایریا میں کوئی مخصوص جگہ نہیں تھی، بہت بڑا اجتماع تھا. انہوں نے بالکل مطلب میں یہ کہہ دوں کہ ایک طرف دھماکہ اور دوسری طرف جلسہ ہو رہا تھا. لیکن احتیاط سیاسی جماعتوں کی جانب سے نہیں کی جا رہی اور احتیاط ہونا چاہیے. اگر یہ احتیاط نہیں کریں گے تو آنے والے الیکشن میں مشکلات پیدا ہوں گی. اور خاص کر ایمل ولی نے NP کے جو صوبائی صدر انہوں نے تو ان خدشات کا اظہار کیا کہ مطلب وہ بانگ دہل کہہ رہے ہیں کہ مطلب کہ تحریک طالبان کو دوبارہ لایا گیا، مطلب جو لوگ جیلوں سے رہا ہوئے ان کو دوبارہ سیٹل کیے گئے، ان کو زیادہ خطرہ ہے. جو وہ ایسی صورتحال میں مطلب سیاسی انتخابی مہم چلانا تو بہت زیادہ مشکل رہے گا اور بڑا کٹھن مرحلہ ہوگا سیاسی جماعتوں کے لیے آئندہ انتخابات میں اگر یہی صورتحال جاری رہی جو صورتحال. ٹھیک ہے، اس پہ مزید بھی بات کریں گے، لیکن زاہد جان صاحب کی طرف چلتے ہیں. زاہد جان صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ نے کہا کہ آپ نے اسپتال میں ابھی وزٹ کیا ہے، صورتحال کیا ہے خار اسپتال کی بھی اور اس کے علاوہ جو تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال ہے وہاں پر زخمیوں کی کنڈیشن کیسی ہے؟ جی ہیڈ کوارٹر اسپتال باجوڑ میں وہی مریض ہے جو معمولی سی نوعیت کے زخمی ہے، کیونکہ
اگر باجوڑ کے اسپتال میں یہ بھی میں بتاتا چلوں، اگر باجوڑ کے اسپتال میں سہولیات ہوتی یا جی غالباً وہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگر سہولیات ہوتی تو شاید اموات کی تعداد کم ہوتی. جی زاہد صاحب. کیونکہ باجوڑ کی جو اسپتال ہے وہ 5 لاکھ آبادی کے لیے ہے، اور یہاں پر جب بھی اس طرح کی واقعات ہوتی ہے تو ایمرجنسی میں 10-15 زخمیوں کی گنجائش ہے، اس کے سوا نہیں ہے. اگر یہاں پر سہولیات ہوتی یا ڈاکٹرز ہوتے تو زیادہ تر جو بندے ہیں وہ بچ جاتے. ابھی میں نے پہلے ذکر کیا ہے کہ باجوڑ کا ایک جو نوجوان تھا 10 دن ہو گئی اس کی شادی کی، تو ان کا والد مجھے وہ قصہ سنا رہا تھا کہ میں اپنے بیٹے کو پہلے خار اسپتال اور اس کے بعد ہیلی تک لے کر گیا. ہیلی تک وہ بالکل ٹھیک تھا، اور جیسے ہیلی اٹھی اور پشاور تک وہ پہنچا تو راستے میں ہی وہ دم توڑ گیا. تو اسی بات پر میں آ رہا ہوں کہ باجوڑ میں معمولی سی وہ نوعیت کے جو زخمی وہ پڑے ہیں، باقی جو پشاور میں یہاں پر 20 بندے جو باجوڑ میں ہیں. اس طرح کے تیمرگرہ میں 30 تک باجوڑ کے زخمی ہیں، اور پشاور کا 26 زخمی پشاور میں ہیں، 16 LRH میں 10 TMH میں. یہ ساری صورتحال یہ ہے زخمیوں کی جو موجود ہے. 67 جو انجر ہے وہ اسپتالوں میں ہیں، اور 6 کی حالت اس میں تشویشناک ہے. LRH میں 16 زخمی ہے، CMH میں 10 ہے، DHQ اسپتال تیمرگرہ میں 30 ہے، باجوڑ ہیڈ کوارٹر میں 11 ہیں. کل 100 وہ کہہ رہے ہیں کہ 150 سے کل 67 زخمی جو ہیں باقی جو مختلف اسپتالوں میں، جبکہ 60 کے قریب جو ہے وہ ڈسچارج کر دیے گئے ہیں، ان کو گھروں میں بھیج دیا گیا علاج معالجے کے بعد. زاہد جان صاحب آپ کی طرف ہی آئیں گے. آپ یہ بتائیے گا، آپ سے ہمارا سوال یہی ہے کہ کل آپ نے یہ تمام سانحہ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، یہ ہمیں بتائیے گا کہ جو وہاں پر لوگ تھے، جو لواحقین تھے، آپ کو کتنے وہ ظاہر ہے ایک غم کی صورتحال تو تھی، لیکن جو امدادی کارروائیاں وہاں پر کی گئیں، پاک فوج ہمیں وہاں پر بڑی جو ہے کمر بستہ نظر آئی. ہیلیز پہنچائے گئے وہاں پر، ہیلیز کا پورا پراپر آپریشن کیا گیا، وہاں سے جو ہے پشاور لایا گیا، CMH LRH میں منتقل کیا گیا زخمیوں کو. ریسکیو 1122 کی بڑی تعداد وہاں موجود تھی. تو جو گراؤنڈ پر لوگ تھے، آپ نے کتنا کوآپریٹو دیکھا ان کو، اور اس حوالے سے بتائیے گا کہ لوگ جو تھے وہ کتنے اس وقت جو ہے وہ تھوڑے سے کاؤنٹر ہو رہا تھا کہ اچھا ایک طرف اتنا بڑا سانحہ تو ہوا ہے لیکن ان کی حکومت نے، ریاست نے ان کو اکیلا نہیں چھوڑا اس مشکل وقت میں. جی بالکل، جس طرح آپ نے ذکر کیا، میں 2 اداروں کا یہاں پر ذکر کرتا چلوں کہ ایک تو پہلی دفعہ میں نے دیکھا ہے، میرے پاس اس کی ویڈیوز بھی ہے کہ پہلے ہمارے پاک فوج کی جو گاڑیاں ہیں، جو ڈبل کیبن گاڑیاں ہیں یا ان کی ایمبولینسز ہے، وہ صرف ان کے لیے استعمال ہوتی تھی، یا سرچ آپریشن کے لیے، یا ان کے میجر کرنل صاحب اور اس طرح کے دیگر افسران کے ساتھ ہوتے تھے، اور ان کے ساتھ وہی اس میں گھومتے تھے. کل میں نے پہلی دفعہ دیکھا کہ ان کی جو ہے گاڑیاں، تمام کی تمام گاڑیاں اسی امدادی کارروائیوں میں لگی تھی. جہاں پر دھماکہ ہوا تھا وہاں سے ہسپتال، اور پھر جب ہیلی کا بندوبست کیا گیا، 4 ہیلی کاپٹرز یہاں پر آئے تھے، تو پھر وہی فوجیوں کی گاڑی، پاک آرمی کی گاڑیاں، وہ ہسپتال سے یہاں پر ہیلی تک ان زخمیوں کو لے کر جاتے تھے، اور ان کی جتنے بھی آفیسرز تھے وہ خود ان امدادی کارروائیوں میں مصروف تھے. دوسری جانب ہمارے جو لوکل لوگ ہیں وہ خود بھی یہاں پر موجود تھے امدادی کارروائیوں میں. اسپتال بھی لوگوں سے بھرا ہوا تھا بلڈ دینے کے لیے، اور اسی طرح جو ریسکیو 1122 ہے ان کے اہلکار بھی وہاں پر بر وقت موجود تھے. لوگوں میں ہے باجوڑ کے عموماً اس طرح کے جو واقعات پیش آتے ہیں تو باجوڑ کے سارے سیاسی پارٹیاں بشمول یہاں کے مشران یہاں کے جتنے بھی لوگ ہیں وہ اکٹھے ہو کر وہاں پر پہنچ جاتے ہیں، اور جس کی بھی جتنی ان سے ہو سکتی ہے وہ مدد کر دیتے ہیں. اس طرح دیگر جو تنظیمیں باجوڑ میں سیاسی پارٹیوں کی، وہ خود رات تک موجود تھے ہسپتال میں. ان کی طرف سے کھانے بھی لائے گئے تھے، ان کی طرف سے جس کی جتنی ضروریات تھی وہ کوشش کر رہے تھے کہ ان کو پورا کیا جائے. یعنی امدادی سرگرمیاں جو دی جا رہی تھی ان سے لوگ مطمئن تھے اس وقت؟ جی بالکل، باجوڑ کی جتنے بھی جماعت علماء اسلام کی سارے کارکنان انہی کی تھے، اور سارے ان کے امدادی کارروائیوں سے مطمئن تھے سوائے ہسپتال کی. ٹھیک ہے. حضرت خان صاحب، آپ نے آج LRH میں آپ نے کہا دن گزارا، زاہد جان صاحب نے کہا کہ اسپتال
سے وہ مطمئن نہیں تھے. یہاں آپ نے کیا صورتحال دیکھی؟ کہ یہاں جو لوگ آئے تھے وہ علاج معالجے کی صورتحال سے مطمئن ہیں؟ جہاں جو لوگ آئے تھے ان میں سے 4 کے بڑے آپریشن میں ایک ICU میں تھا, باقی اسٹیبل ہیں. اور یہاں جو انتظامات کی بہترین انتظامات کیے گئے تھے, ادویات فراہم کی جا رہی تھی, ان کا خیال رکھا جا رہا تھا بہت زیادہ. کافی جو ان کے لواحقین تھے وہ مطمئن تھے. کافی پشاور میں تو لیڈی اسپتال کے حوالے سے تو اگر ہم کہیں تو وہ تو اس کی تو ایکسپرٹیز ہیں پاکستان میں. میرے خیال سے وہ یہ واحد اسپتال ہے جہاں پہ جس کو اگر ہم بم بلاسٹ اسپیشلسٹ کہیں تو یہ بات صحیح ہے آپ کی, بالکل خوش قسمتی یا بدقسمتی سے یہاں پر عملہ الرٹ. اور یہاں چونکہ یہاں زیادہ خیال اس لیے بھی رکھا جاتا ہے کہ یہاں لوگ آتے ہیں. آج اگر دیکھا جائے تو نگران وزیر اطلاعات آئے تھے, وفاقی وزیر مولانا عبدالواسی ان کے ساتھ سینیٹر تھے, MNAs تھے وہ آئے تھے, الحاج شاہ جی گل آفریدی آئے تھے, ان کے ساتھ بھی لوگ تھے. اسی طرح اگر دیکھا جائے تو مختلف سیاسی جماعتوں کے لوگ آئے تھے. سابق گورنر کا بیٹا نجی وہ بھی آئے تھے, وہ میر علی کے تحصیل چیئرمین وہ بھی کافی لوگ آج آئے تھے. وہ لوگ مریضوں کے پاس جب وہ زخمیوں کے پاس جاتے ہیں ان کی عیادت کرتے ہیں تو اس لیے بھی خیال رکھا جاتا ہے. لیکن عموماً کل گورنر ان کے وہ خود ان کی نگرانی کر رہے تھے, ان کے پاس وزراء کی بھی تھی اور وزیر مشیر صحت پروفیسر ڈاکٹر وہ بھی تھے, CMH میں بھی آج لیکن وہاں جو بہت زیادہ خیال رکھا. یہاں اصل میں یہ صرف باجوڑ لیکن وہاں زاہد جان صاحب نے کمپلین کی وہ لیک آف فیسلٹیز کی ایک بڑی وجہ ہو سکتی ہے. یہ صرف باجوڑ کا مسئلہ نہیں ہے. مومن میں مومن سے باجوڑ کا جو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال ہے بہتر ہے, اس سے تو پڑچنا, لیکن وہاں سہولیات نہیں ہے, کرپشن بہت زیادہ ہے. اور اتنی جو ادویات آ رہی ہیں اس میں بڑے پیمانے پر قبائلی اضلاع میں کرپشن کی جو انتہا ہے اسپتالوں میں, محکمہ صحت میں, اس کا کوئی کسی ٹھیک ہے. پھر اگر ہم وہی کہیں کہ اگر وہ 100 ارب ڈالر اگر مومن میں اگر میں آپ کو یہ بتاؤں خدا نخواستہ اگر مومن میں دھماکہ ہو تو کسی مریض کو وہاں ایڈمٹ آپ نہیں کریں, وہاں آپریشن کی سہولت نہیں. خدا نخواستہ. رفعت صاحب آپ کی طرف آئیں گے, الیکشن 12 اگست کو اسمبلیز جو ہیں وہ تحلیل ہونے کے حوالے سے ہم سن رہے ہیں, اور پھر اس کے بعد الیکشن کا ایک پروسیس ہوگا. ظاہر ہے کتنا آپ ماحول خیبر پختونخوا کے حال سے اگر ہم بالخصوص بات کریں, کچھ عرصہ ماضی قریب میں بھی جب گورنر خیبر پختونخوا نے غلام علی صاحب نے نقطہ اٹھایا تھا تو یہی تھا کہ سیکیورٹی اجازت نہیں دیتی یہاں پر الیکشن ہونے کی. آگے آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں اب تو یہ جو دھماکہ ہوا اس نے تو جیسے مطلب مزید خدشات بڑھا دیے ہیں نا. یہ تو ایک ایسی جماعت پہ ہوا جو کہ ایسی بھی یعنی مذہبی جماعت ہے. ایک تو جیسے اگر پیپلز پارٹی یا ANP کے اوپر اس طرح کا حملہ ہوتا تو ہم کہہ دیتے ایک, کیونکہ وہ پہلے بھی جو ہے نا ایک خدشات اس طرح تھے. تو اب تو جو ہے نا الیکشن دیکھیں, الیکشن تو 2013 اور 18 میں بھی ہوئے تھے. الیکشن کی ایسی بات نہیں ہے کہ آپ الیکشن تو جو مرحلہ ہے وہ مرحلہ تو آپ ہر صورت میں وہ کر سکتے ہیں, وہ کمپلیشن ہو سکتی, لیکن اس کی جیسے شمالی وزیرستان ہے, جنوبی وزیرستان ہے, یہ وہ ایسے علاقے ہیں کہ جو لالیس, وہاں پہ بہت زیادہ واقعات ہو رہے ہیں. وہاں پہ لوگ نکلیں گے ووٹ کے لیے, نہیں نکلیں گے. سارے جنوبی اضلاع اگر نکلیں گے تو سیکیورٹی کی کیا صورتحال ہوگی؟ ہاں, جنوبی اضلاع جتنی بھی ہے تو اگر وہاں پہ اگر 10 یا 15% جو ہے نا ٹرن آؤٹ آتا ہے یا 20% بھی آتا ہے تو اس الیکشن کو آپ کیا کہیں گے؟ اس طرح جو ہے نا باجوڑ میں جس طرح یہ حملہ ہوا تو یہ جو ہے نا اگر اس طرح کے ٹرن آؤٹ آتا ہے کہ جو 15 سے 20% ہو تو پھر وہ جو ہے نا اس کے اوپر ایک تو سارے مطلب جماعتیں جو ہیں سیاسی جماعتیں وہ اس کے اوپر ٹرسٹ نہیں کریں گے. تو یہ وہ بڑا سوال اٹھا رہی ہیں کہ اس وجہ سے جو ہے نا یہاں پہ الیکشن, تو اب وہ ماحول جو ہے نا ابھی تو خیر اعلان نہیں ہوا ہے, ابھی تو باقاعدہ جو ہے نا جیسے وہ الیکشن مہم نہیں شروع کیا گیا ہے, لیکن اب بس ضرورت اس امر کی ہے کہ جو سیکیورٹی ادارے ہیں, حکومت ہے, وہ اب اس کے لیے جو ہے نا اقدامات کریں. ایک اور چیز بھی رفعت صاحب ہم دیکھ رہے تھے, جیسے کہ میں نے پروگرام کے آغاز میں کہا کہ یہ اتنے عرصے کے بعد دہشت گردی کی جو لہر جاری تھی اس میں یہ پہلا بڑا عوامی اجتماع پر حملہ کیا گیا ہے. خدا نخواستہ ہم نے جو بھگتا ہے 2009, 10, 11 میں عوامی مقامات آئے روز نشانہ بنتے تھے, آپ کیا دیکھ رہے ہیں اس وقت؟ دیکھیں یہ اس طرح وہ 2007 اور 8 میں جس طرح ہوا وہ تو اس طرح تھا کہ مالکنڈ میں جیسے طالبان جو ہے نا TTP قابض تھی, کافی سارے علاقوں کے اوپر ان کا قبضہ تھا, سوات میں, بنیر میں, ادھر ادھر. اس طرح شمالی وزیرستان اور جنوبی وزیرستان, جیسے شمالی وزیرستان ان کی عمارت تھی, پورا ضلع جو ہے نا اس پہ وہ قابض تھے.
آج کل جو ہے نا اس طرح کی صورتحال نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ خوف و خراش جو ہے وہ اسی طرح کی جو ہے نا بالکل جیسے ہم 2007 اور 8 میں دیکھ رہے تھے اسی طرح کی ہے، بلکہ اب تو بہت سارے لوگ جو ہے نا اس کو جو دہشت گردی ہے اس کی ایپیسوڈ نمبر 2 کہہ رہے ہیں، مطلب وہ ایک جو ختم ہوا اب یہ کہتے ہیں کہ یہ ایپیسوڈ نمبر 2 ہے. تو اگر اس طرح کے مطلب یہ حالات ہیں ابھی، یعنی اگر یہ کوئی کہنا ہے کہ انتخابات ہوں گے یا نہیں ہوں گے اس کا